बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सुन रहे हैं एक न्यू स्टोरी हॉरर गैलेक्सी सेंटर में इरम फैसल के साथ। सुनते आए हैं जब कोई नेक इंसान इस दुनिया से रुखसत होता है तो बारिश बरसती है। न जाने कितनी सच्चाई है इस कहावत में। रूह तो रुखसत होती ही है आज किसी की, और बारिश भी बरस रही थी। बरस कहाँ रही थी, डरा रही थी, इतनी तेज़ कि लग रहा था तूफान आने वाला है, बल्कि आ चुका है। गहरा अंधेरा हर तरफ छाया हुआ था। लोग सरे शाम ही घरों में बंद हो चुके थे। सड़कें बिल्कुल सुनसान पड़ी थी। बार बार कड़कती बिजली से अंधेरा चंद लम्हों को दूर हो जाता तो रास्ता साफ नजर आने लगता। बादल हर तरफ गरज रहे थे जैसे सख्त गुस्से में हों। ये वक्त किसी भी काम करने के लिए भला कोई मुनासिब वक्त था। इतनी रात गए इस तूफानी बरसात ने। ना तो कोई आदमी नजर आ रहा था, ना आदमजात। न जाने कितने देर से ड्राइव करते फरहाद ने आखिर गाड़ी कब्रिस्तान के आगे रोक दी। हालांकि रास्ता इतना लंबा तो नहीं था, मगर इसका ज़हन तो काम ही नहीं कर रहा था। किधर जाना है, किससे मिलना है, मगर वो क्या करता और वो क्या करेगा। थक कर इसने सर स्टीयरिंग के ऊपर टिका दिया। 3 महीनों से जिस घड़ी के तसव्वुर में इसका दिल लरस सा जाता था वो आ ही गई थी, और आकर गुजर भी गई थी। इस पर क़यामत गुजर गई थी। वो ज़िंदा था मगर वो चली गई थी, मर गई थी। क्या क्या नहीं सोचा था इन दोनों ने, कैसे कैसे ख्वाब नहीं देखे थे। कहाँ कहाँ घूमने जाएंगे, अपना घर कैसे सेट करेंगे। सारे ख्वाब कब पूरे होते हैं, लेकिन इतनी भयानक ताबीर भी तो नहीं होती ना किसी के ख्वाबों की। शादी का जोड़ा, कमरे का फर्नीचर, हनीमून का टिकट, सब कुछ इन दोनों ने मिलकर पसंद करना था, मगर इसके नसीब में तो कुछ भी नहीं था, बेचारी। और आज वो अकेला निकला था कुछ पसंद करने के लिए। इसका आखिरी ठिकाना। कितनी अजीब बात है ना। वो इतनी देर से गाड़ी कब्रिस्तान के दरवाजे के आगे रोके दीवानगी में जाने क्या सोचे जा रहा था कि क्या करूँगा अंदर जाकर, कैसे तय किए जाएंगे ये मामलात। कब्र बहुत अच्छी जगह हो, दरख्त के नीचे हो तो बहुत अच्छा है, और क्या क्या। इसका दिल फटने वाला हो गया। सुबह से इसकी आंखों से एक आंसू भी न टपक सका था। शदीद सदमे ने इसके दिमाग को माफ कर दिया था। कहते हैं मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता, मगर अगर इसके बस में होता तो खुदा की कसम वो खुशी खुशी कफन पहन कर इसके साथ कब्र में लेट जाता। ऐसी ही थी इसकी मोहब्बत, शदीद, दिल काट कर रख देने वाली। अब कैसे जीऊँगा, और जी कर भी क्या करेगा। कब्रिस्तान का दरवाज़ा खुला हुआ था। अंदर गुप अंधेरा था। बारिश दीवाना वार बरस रही थी। बिजली चमकने से अंदर का मंजर थोड़ी थोड़ी देर के लिए वाज़ेह हो जाता। इतना दिल दहलाने का मंजर कि अगर कोई चंद लम्हों को गौर से देख के तो लरस कर गुनाहों से तौबा कर ले, मगर कब करता है कोई सच्ची तौबा। कब्रिस्तान का मंजर क्या, अब तो कब्रों में बैठकर शैतान के पुजारी मकरूह नाकाबिल यकीन गुनाह करते हैं। वो भी एक कब्र में बैठा हुआ था, बेहद पुरानी टूटी हुई कब्र। आज बारिश की वजह से कब्रिस्तान में ना कोई चौकीदार था, ना गोरकन। इसको ये मौका बड़े इंतज़ार के बाद नसीब हुआ था। आज बड़ा बेहतरीन दिन, बल्कि बेहतरीन रात थी। कई महीनों की कष्ट उठाकर किए जाने वाले अमल के बाद आज मंजिल कितनी करीब आ रही थी। वो कोई नया थोड़ी था, बरसों से शैतानी राह का मुसाफिर था। इसके इल्म ने इसे पता नहीं क्या बना दिया था। बाहर गाड़ी में बैठा शख्स किस तकलीफ से गुजर रहा है, इतनी अजियत से कि वो अपने मन की मुराद पाने के लिए कोई भी कीमत दे सकता है, बड़ी से बड़ी कीमत। पूछा था चारा गर ने, उम्र मर्ज है क्या, तीमारदार बोले बचपन से इश्क है। कसम से फरहाद को भी बचपन से इश्क था, शदीद इश्क। रुमीना इसकी फूफो की बेटी थी, अकलौती बेटी। रुमीना फूफो के जीने की वाहिद वजह थी, जो कि आहिस्ता आहिस्ता फरहाद के जीने की वजह भी बन गई थी। रुमीना की ज़िंदगी की वाहिद खुश नसीबी सच्ची मोहब्बत थी। बेचारी फुप्पो न जाने किस स्याही से अपना नसीब लिखवा कर लाई थी। शादी के चंद बरसों बाद ही बेवा होकर भाभी के दर पर आ पड़ी थी, एक मासूम बच्ची के हमरा। फरहाद की अम्मी की तो किसी से नहीं बनती थी, इसके अब्बू से तक से नहीं बनती थी, तो फुप्पो से कहाँ से बनती। इनको तो फुप्पो का वरदूज बिल्कुल ही बर्दाश्त नहीं था। हालांकि फुप्पो ने आहिस्ता आहिस्ता पूरे घर का काम काज का बोझ उठा लिया था। फरहाद की वालिहाना मोहब्बत अम्मी से पोशीदा न रह सकी, और जाहिर है इनकी तरफ से शदीद पसंदीदगी का इजहार हुआ। वो तो बड़ी मुश्किल से पुप्पो को इतने सालों से अपने घर में बर्दाश्त कर रही थी। कहाँ अपने टुकड़ों पर पड़ने वाली रुमीना को अपने अकलौते बेटे की दुल्हन के रूप में सारी ज़िंदगी देखती। अगर इनके अब्बू का थोड़ा बहुत
खौफ ना होता तो वो इस मोड़ तक दोनों माँ बेटी को धक्के मार के अपने घर से निकाल देती, मगर फरहाद के अब्बू को इसके रिश्तेदार और अपने बेटे की पसंद पर कोई एतराज़ नहीं था। इस तरफ से नाकाम होकर अम्मी ने पैंतरा बदल लिया और कड़ी शराइत लगानी शुरू कर दी। उन्होंने साफ साफ कह दिया कि ये इश्क आशिकी के मामलात इंसान को बिल्कुल निकम्मा कर देते हैं। बेटे फरहाद अपनी तालीम मुकम्मल करने के लिए यानी इनकी ख्वाहिश के मुताबिक डॉक्टर बनकर दिखा दे तो फिर वो रुमीना को बहू बना कर ले आएंगी, यानी घर में मौजूद रुमीना को फरहाद की दुल्हन बना देंगी। फरहाद पर शायद अपने नाम का ज़रूरत से ज़्यादा असर था और इसको कौन सा कोई दूध की नहर खोदनी थी, एक डॉक्टर ही तो बनना था। दिन रात मेहनत करके बन गया, मगर कहानी में कई एक ट्विस्ट आते गए। पप्पो को अचानक कैंसर तशखीस हो गया और देखते ही देखते वो दुनिया और इसकी तकलीफ़ों से हमेशा के लिए निजात पाकर चली गई। रुमीना सदमे से बेहाल, मगर फरहाद की मोहब्बत से इसे जीने और इंतज़ार करने का हौसला दिए रखा। पप्पो के दुनिया से चले जाने के चंद साल बाद फरहाद के अब्बू भी बहन के पीछे पीछे चले गए और अम्मी को खुल कर खेलने का मौका मिल गया, यानी मैदान साफ। वो रुमीना से बहुत बदसलूकी करने लगी थी। इनका बेआसरा मामूली लड़की को बहू बनाने का कतई इरादा नहीं था। न जाने फरहाद को रुमीना में नज़र क्या आता है, वो अक्सर हैरान होकर सोचती। मगर ये सवाल कौन सा नया था, जब से ये दुनिया बनी है हज़ारों मरतबा दोहराया गया। ये सवाल मजनू को लैला में क्या नज़र आता है, भला कौन दे सकता है इसका जवाब आज तक। रुमीना के नसीब में कुछ लिखा हो या ना हो, सच्ची मोहब्बत ज़रूर लिखी हुई थी, बेहद सच्ची मोहब्बत। फरहाद ने MBBS कर लिया, फिर हाउस जॉब भी मुकम्मल कर ली, मगर इसकी अम्मी अपनी बात से फिर गईं और बाहर जाकर FRCS करने की शर्त लगा दी। मगर अब फरहाद ने ज़िद पकड़ ली थी कि इसकी शादी कितनी जल्दी हो या ना हो, मगर अब इससे अम्मी और निम्रा बाजी का रुमीना से दिन ब दिन बुरा होता सलूक बर्दाश्त नहीं हो रहा था। इसकी फितरत और तरबियत ने माँ और बहन के साथ बदतमीज़ी करना या इनके अगेंस्ट जाना बिल्कुल नहीं था। इसलिए वो चाहता था कि रुमीना को हर तकलीफ़ से बचाने और खुश रखने का कानूनी हक मिल जाए, मगर जो तकलीफ़ किस्मत में लिख दी गई उससे कौन बच सकता है। रुमीना अपनी माँ की हमशक्ल तो थी, मगर हैरत अंगेज़ तौर पर अचानक इसको अपनी माँ वाली बीमारी तशख़ीस हो गई, कैंसर, और वो भी आखिरी स्टेज पर। फरहाद को अपने कानों और अम्मी को अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आया। उन्होंने फरहाद के सख्त दुख और रुमीना की शदीद तकलीफ़ को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया। डॉक्टर ने रुमीना की ज़िंदगी सिर्फ चंद माह की गारंटी दी थी। अम्मी ने निम्रा की नंद से फरहाद का रिश्ता तय कर दिया था। जाहिर है फरहाद ने सख्त एहतजाज किया, मगर अम्मी के पास एक मशहूर कहावत मौजूद थी कि मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता बेटे। अम्मी, रुमीना अभी ज़िंदा है, मगर इसको बचाने के लिए मुझे अपनी जान भी देना पड़ी तो मैं दे दूँगा, और अगर खुदा न खास्ता वो ना रही तो फिर मैं कभी शादी नहीं करूँगा, कभी भी नहीं। फरहाद ने लहजा बिल्कुल अटल कर लिया अपना। अम्मी गुस्से से भरी नज़र से इस आशिक सादिक पर डालना चाह रही थी कि और दूसरे दिन एहतजाजन अपना सामान उठाकर निम्रा बाजी के घर शिफ्ट हो गई थी। निम्रा खुद दिल से फरहाद की शादी अपनी नंद से करवाना चाहती थी। इसको अम्मी का फ़ैसला बहुत पसंद आया था, मगर किस्मत का लिखा भी अटल था। रुमीना की दुनिया से चली गई और फरहाद ना तो इसे बचा सका ना अपनी जान दे सका। हाँ, अब वो इसको आखिरी घर देने चला आया था। इस तूफ़ानी बारिश और खौफनाक रात ने गाड़ी की सीट से सर टिकाए न जाने फरहाद सो गया था या थोड़ी देर को बेहोश हो गया था। वो थोड़ी देर बाद खड़ा जायज़ा लेता रहा। उसके होंठों पर फैली पुरस्रार मुस्कुराहट गहरी हो रही थी। वो किसी ऐसे शिकारी की तरह फरहाद का जायज़ा ले रहा था कि जैसे इसको पक्का यकीनों के निशाना खता नहीं जाएगा। इसने आहिस्ता आहिस्ता शीशे पर दस्तक दी। फरहाद ने चौंक कर उसे देखा। क्या बात है, कौन हो तुम? सोने के लिए ना तो ये जगह मुनासिब है ना ये वक्त भैया, उसने मुस्कुराते हुए कहा। तुमसे मतलब तुम्हारे बाप की सड़क है? आखिर फरहाद को शदीद फ्रस्ट्रेट था। सड़क तो तेरे बाप की भी नहीं है बाबू, बहुत दुखी लग रहा है। कौन मर गया है? मैंने कहा तुमसे मतलब दफ़ा हो जाओ। फरहाद बुरी तरह चढ़ गया। तेरा मतलब अगर आज कोई पूरा कर सकता है तो मैं हूँ बाबू, आजमा कर तो देख। वो संजीदा हो गया। तुम चाहते क्या हो? फरहाद को उसका अंदाज़ा
انداز چونکا رہا تھا۔ یہ جگہ ان باتوں کے لیے بھی مناسب نہیں ہے بابو۔ اس کی مسکراہٹ لوٹ آئی۔ میرے ساتھ چلو، تمہاری ہر تمنا پوری ہو سکتی ہے، بس تھوڑی سی ہمت۔ کس قدر پراسرار اس شخص کا گھر۔ اگر کسی کو اس گھر میں کہا جائے اگر اس کو گھر کہا جائے تو قبرستان میں بھی اتنا ڈر نہیں لگتا ہوگا جتنا اس مختصر سے کباڑ خانے میں لگ رہا تھا۔ ہر طرف نیم اندھیرا، صرف ایک لالٹین دیوار پر لٹکی جل رہی تھی۔ زمین پر گندی سی دری بچھی ہوئی تھی جس پر فرہاد اور وہ شخص بیٹھ گئے۔ کتنی بلیاں آزادانہ ادھر ادھر پھر رہی تھیں۔ زمین پر گندے برتن پڑے تھے۔ در و دیوار پر وحشت اور نحوست برس رہی تھی۔ فرہاد کا کئی گھنٹوں سے سن ذہن آہستہ آہستہ کام کرنے لگا۔ اس مختصر کوٹڑی کا جائزہ لیتے ہوئے اس کی نظر ایک کونے پر پڑ گئی۔ اس کا دل زور سے دھڑکا۔ ایک بھیانک شکل بدصورت مورتی میز پر سجی تھی جس کے آس پاس بے شمار باسی پھول بکھرے ہوئے تھے۔ فرہاد نے گھبرا کر دوبارہ اس شخص پر نظر ڈالی۔ کون ہو تم مجھے اور کہاں لے آئے ہو مجھے؟ کہاں زندگی گزاری ہے تو نے بابو؟ تجھے ابھی تک اندازہ نہیں ہوا میں کون ہوں؟ اس کے چہرے پر مکرو مسکراہٹ تھی۔ کیا تو ساری عمر عشق میں ہی بتا دی ہے کیا تو نے؟ فرہاد کو جیسے جھٹکا لگا۔ تم کیسے جانتے ہو؟ میں بہت کچھ جانتا ہوں بابو، اور جو نہیں جانتا وہ تو بتا۔ اس پر نے فرہاد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی۔ فرہاد کو لگنے لگا اس شخص کی آنکھوں میں ناقابل بیان کشش ہے۔ وہ جیسے ٹرانس میں آنے لگا، اس کا معمول بن گیا۔ آج رومیلا مر گئی، میری ملی چلی گئی، ہمیشہ کے لیے مجھے چھوڑ گئی۔ فرہاد کی خشک آنکھیں گیلی ہونے لگیں۔ اب میں کیا کروں گا؟ میری زندگی میں رہ کیا گیا؟ شروع سے کہانی سناتے سناتے اس موڑ پر آ کر آخر وہ زور زور سے رونے لگا۔ کیا قیمت دے سکتا ہے اپنے محبوبہ کی زندگی کی؟ کیا مطلب؟ فرہاد کو جیسے جھٹکا لگا۔ وہ اپنی آنسوں سے بھری آنکھوں سے اس شخص کو گھورنے لگا۔ کیا کر سکتا ہے تو اپنی، کیا نام ہے اس کا، ہاں، ملی کو واپس لانے کے لیے؟ کیا پاگل ہو تم؟ ملی مر چکی ہے، گھنٹوں گزر چکے ہیں اس کو دنیا سے گئے ہوئے۔ فرہاد بری طرح جھنجھلا گیا۔ بابو تو پہلے بازی تو لگا، پتے بعد میں کھیلنا۔ وہ اپنی بات پر اڑا ہوا تھا۔ میری سمجھ میں تو تمہاری بکواس نہیں آ رہی۔ بہرحال میں اپنی جان دے سکتا ہوں ملی کے لیے۔ فرہاد بحث سے تھک گیا۔ تیری ملی تجھے واپس مل سکتی ہے، وہ دوبارہ جی اٹھے گی، مگر تجھے جان دینی نہیں ہے، جان لینی ہے۔ بول، منظور؟ بادل بہت زور سے گرجے، بہت تیز دھماکہ ہوا تھا، شاید کہیں بجلی گری تھی۔ دیوار پر لگے وال کلاک نے 2 بجائے۔ فرہاد نے اپنے سامنے رکھی فائل بند کر دی۔ کتنی ہی دیر سے وہ بلا وجہ صفحے الٹ رہا تھا۔ وہ اپنے کمرے سے نکل آیا۔ 12 بجے۔ وزٹنگ آورز ختم ہو چکے تھے۔ اس وقت ہاسپٹل میں حسب معمول خاموشی تھی، بالکل خاموشی۔ تمام مریض اپنے بیڈز پر سو رہے تھے۔ ڈیوٹی پر موجود نرسیں اس وقت سٹاف روم میں موجود تھیں۔ رات کو ہر وقت ان کے ہر 2 گھنٹے بعد پورے ہاسپٹل کا راؤنڈ لینا ہوتا تھا۔ فرہاد دبے پاؤں چلتا ہوا سیڑھیاں اتر کر نیچے چلا آیا جہاں ہاسپٹل کا مورگ تھا۔ سرد خانہ۔ اس نے آڑ میں ہو کر نظر ڈالی۔ گارڈ کی کرسی خالی پڑ تھی۔ اس نے سکون کا سانس لیا۔ اس وقت گارڈ چھپ کر کمرے میں جا کر سو جاتا تھا۔ بھلا لاشوں نے بھاگ کر جانا کہاں تھا؟ فرہاد تیزی سے مورگ کے اندر گیا۔ چند بدقسمت لاواش لاشیں بیڈ پر موجود تھیں۔ اس نے نظریں چرانا چاہتا تھا۔ وہ سب سے کونے کے بیڈ تک پہنچ گیا۔ آہستہ سے اس نے لاش کے چہرے سے سفید چادر ہٹا دی۔ رومیلا! اس کے ہونٹ کپ آ گئے۔ ملی، میری جان، میں تمہیں واپس لے آؤں گا، ہر قیمت پر واپس لاؤں گا۔ کسی کی زندگی کی کیا قیمت ہو سکتی ہے؟ اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے دام لگانا کوئی نئی بات تو نہیں ہے، ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے۔ زمین و خاک و خون مانگتے رہے ہیں۔ حسین چہروں نے بارہا ہزاروں جانوں کا نذرانہ وصول کیا ہے، مگر اس کہانی میں سودا بہت ہی انوکھا تھا۔ چہرہ بے شک حسین تھا، مگر دنیا سے رخصت ہو چکا تھا، اور اس کو واپس بلانے کے لیے 3 زندگیوں کو دنیا کے باہر بھیجنا تھا۔ محبت مگر مردہ، اور واپسی کی قیمت 3 زندگیاں۔ فرہاد بستر پر لیٹا چھت کو گھور رہا تھا۔ اس کے کانوں میں ایک آواز گونج رہی تھی۔ اگر تجھے اپنی ملی واپس چاہیے، جیتی جاگتی، ہستی مسکراتی، تو تجھے 3 انسانوں کو موت کے گھاٹ اتارنا پڑے گا۔
3 انسانوں کا قتل ہے تیری محبت کی قیمت۔ جیسے جیسے ان لوگوں کی جان نکلتی جائے گی، رومیلا کی روح واپسی پلٹتی جائے گی، اور جیسے ہی تو آخری انسان کا خون کر دے گا، تیری محبوبہ اٹھ کر بیٹھ جائے گی۔ مجھے منظور ہے، فرحات کے منہ سے نکلا۔ پھر اس رات فرحات نے ملی کے لیے قبر نہیں خریدی، بلکہ اس کو اپنے ہسپتال کے زرد خانے میں منتقل کر دیا۔ ڈاکٹر ہونے کی وجہ سے یہ مراحل طے کرنا اس کے لیے بالکل آسان تھا، مگر اب آگے کے مراحل اتنے آسان نہیں تھے، بہت مشکل، بہت پیچیدہ۔ مگر عشق نے کبھی ہار مانی ہے؟ اماوس کی رات پلٹ کر آ گئی تھی، ایک اچانک جانا پہچانا خوف، جیسے اسکول کا پہلا دن، نوکری کے لیے پہلا انٹرویو، اور آج کا پہلا قتل۔ اپنا پہلا شکار فرحات نے بہت دنوں سے نظر میں رکھا ہوا تھا۔ سرکاری اسپتال ہونے کی وجہ سے بہت سے لاوارث مریض بھی یہاں زیر علاج تھے۔ ان میں سے ایک خاتون نسیمہ بیگم کی حالت بہت بگڑ چکی تھی، اور کافی دنوں سے اسپتال میں تھی اور ان سے کبھی کوئی ملنے نہیں آتا تھا۔ فرحات کو بے چینی سے مقررہ تاریخ کا انتظار تھا، یعنی چاند کی آخری تاریخ کا۔ جیسے ہی گھڑی نے 2 بجائے، فرحات اٹھ کر کھڑا ہوا۔ اس نے اپنی کوٹ کی جیب سے انجیکشن نکال لیا۔ اس کے سرد چہرے پر بلب کی روشنی سیدھی پڑ رہی تھی۔ اس نے سرنج میں انجیکشن کو بھر لیا۔ اس کا ذہن بالکل خالی تھا۔ وہ کیا کر رہا تھا؟ وہ کون سا گناہ کرنے جا رہا تھا؟ وہ کچھ نہیں سوچ رہا تھا۔ وزٹنگ آورز ختم ہو چکے تھے۔ ڈیوٹی پر موجود اسٹاف پر سستی اور نیند کا غلبہ طاری تھا۔ فرحات نے دبے پاؤں گراؤنڈ فلور کو ایک راؤنڈ لگایا اور پھر سیڑھیاں چڑھ کر فرسٹ فلور پر آ گیا، جہاں جنرل وارڈ کے کونے میں ایک بستر پر نسیمہ بیگم گہری نیند سو رہی تھی۔ وارڈ تقریباً خالی تھا۔ نسیمہ کے علاوہ 2 اور مریض بھی موجود تھے، مگر گہری نیند سو رہے تھے۔ ان کو سونا ہی تھا۔ آج ان کی دوا میں نیند کا بڑا ڈوز شامل کر دینا فرحات کے لیے بالکل آسان تھا۔ فرحات کو ہاتھ میں پکڑی سرنج کو نسیمہ کے بازو میں گھسانے میں چند سیکنڈ لگے ہوں گے۔ پہلے سے ہی موت کی آخری سیڑھی پر کھڑی نسیمہ بیگم تھوڑی سی دیر میں آسمان پر پہنچ گئی، بنا کسی مزاحمت کے۔ نہ جانے وہ کون سا پہر تھا، رات کا۔ چاند کی آخری تاریخ کی وجہ سے راستے بالکل تاریک ہو رہے تھے۔ ماحول پر مخصوص سی وحشت چھائی ہوئی تھی۔ بلیاں نہ جانے کیوں مکروہ آوازیں نکال رہی تھیں، جیسے بین کر رہی ہوں، ڈراؤنے بین۔ اپنے گھر کے کونے میں رکھی مورتی کے گھر آگے عجیب سا آسن باندھے آنکھیں بند کیے بیٹھے ہوئے جیون داس نے اچانک آنکھیں کھول دی۔ ایک بہت تیز دھماکہ تھا، ایک اذیت میں ڈوبی چیخ گونجی، کسی عورت کی چیخ۔ جیون داس کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ پھر گئی۔ ارے واہ بابو، کمال کر دیا۔ فرحات کی انتہائی بے دردی سے انجیکشن ٹھوسنے کی وجہ سے بیچاری عمر رسیدہ کمزور نسیمہ کے بازو سے بھی چند قطرے خون کے نکلے ہی تھے۔ فرحات نے احتیاط سے وہ خون اپنی انگلیوں پر جمع کر لیا۔ تیزی سے سیڑھیاں اتر کر وہ سرد خانے کی طرف جا رہا تھا۔ جس طرح کسی ڈرامے کے اینڈ پر انتہائی گناہ گار لوگ ایکسیڈنٹ یا فالج کا شکار ہو کر گناہوں سے توبہ کر لیتے ہیں، بالکل بدل جاتے ہیں، اسی طرح صاف ستھری زندگی گزارتا ہوا فرحات شیطان کے گھیرے میں پھنسا کسی چالاک سیریل کلر کی طرح کامیاب چالیں چل رہا تھا۔ سرد خانے کے آگے رکھی گارڈ کی کرسی حسب معمول خالی پڑی تھی۔ رومیلا کی لاش کے پاس پہنچ کر فرحات نے اس کے چہرے پر سے سفید چادر ہٹا دی اور انگلی پر لگے خون سے اس کے سرد ماتھے پر تلک لگا دیا۔ انور صاحب کی عمر تو اتنی نہیں ہوگی، مگر بیچارے بہت کمزور تھے۔ ٹائیفائڈ بگڑ جانے کی وجہ سے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنا پڑا تھا۔ ان کی بیگم بھی وفات پا چکی تھی۔ 2 کم عمر معصوم سی بیٹیاں دن بھر ان کے ساتھ رہتی تھیں، مگر رات کو وہ زبردستی ان کے گھروں میں بھیج دیتے تھے۔ بیچاری لڑکیاں بے چینی سے اپنے پیارے ابو کو صحت مند ہونے کی دعائیں اور ان کے گھر آنے کا انتظار کر رہی تھیں، اور فرحان چاند کی آخری تاریخ کا۔ وقت تو کبھی رکتا نہیں، اور چاند کی آخری تاریخ بھی آخر آ ہی گئی۔ وہی روٹین، وہی ڈیوٹی پر موجود اسٹاف اور وہی فرحات کا جنون۔ جیون داس اس ایگریمنٹ کر لینے کے بعد فرحات اپنی ڈیوٹی مستقل نائٹ شفٹ میں لگوا لی تھی۔ قتل کرنے کا مزہ تو رات ہی میں ہے۔ بلب کی روشنی سیدھی فرحات کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ اس نے اپنے ہاتھوں پر ربڑ کے موٹے دستانے چڑھائے ہوئے تھے۔ آہستہ آہستہ کمرے سے نکل آیا۔ انور صاحب پرائیویٹ روم میں ایڈمٹ تھے۔ نرس انہیں دوا کھلا کر جا چکی تھی۔ وہ بے خبر سو رہے تھے۔ فرحات ان کے قریب
کھڑا چند ہمینے دیکھتا رہا۔ شاید اس کی نگاہوں کی تپش سے انور صاحب کی آنکھ کھل گئی۔ جانے پہچانے مہربان ڈاکٹر فرہاد کو اپنے پاس کھڑا دیکھ کر انور صاحب کے ہونٹوں پر کمزور سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ ڈاکٹر صاحب، نہ جانے وہ کیا کہنے لگے تھے۔ فرہاد کے مضبوط ہاتھ نے ان کا منہ سختی سے بند کر دیا۔ ہمیشہ کے لیے۔ محبت تو ہوتی ہے، کون مقابلہ کر سکتا ہے کسی کی محبت نے؟ زیادہ طاقت، زیادہ دیوانگی۔ کیا انور صاحب کی معصوم بچیوں کو اپنے باپ سے محبت نہیں تھی، جن کے سوا پوری دنیا میں ان کا اور کوئی سہارا نہیں تھا؟ نسیمہ بیگم کا دنیا میں کوئی نہیں تھا، مگر خدا تو تھا نا، اور خدا تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ کسی کے حق میں دیا تھا فرہاد کو؟ کس نے حق دیا تھا فرہاد کو کہ وہ اپنی محبت کو پانے کے لیے لاشیں گراتا پھرے، خدا کے کاموں میں دخل اندازی کرتا پھرے؟ اور کون کر سکتا ہے خدا کے کاموں میں دخل اندازی؟ کون کھڑا ہونے کی تاب لا سکتا ہے اس کے فیصلوں کے سامنے؟ نہیں، کوئی نہیں۔ آج پھر فرہاد رومیلا کی لاش کے پاس کھڑا اس کے چہرے کو ٹکٹکی باندھ کر دیکھ رہا تھا۔ 2 قتل ہو گئے مگر ملی تو ویسی ہی ہے، بے جان سی، مگر بلکہ اس کا چہرہ تو گواہی دے رہا تھا کہ اس کو دنیا سے گئے ہوئے وقت گزر چکا۔ ملی کے ہونٹوں پر گہری نیلاہٹ نمودار ہونے لگی تھی۔ ملی، ملی، آنکھیں کھولو، فرہاد نے بے ساختہ پکارا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ بالکل خاموش کمرے میں ایک آواز گونجی۔ فرہاد بری طرح چونک گیا۔ فرہاد نے مڑ کر دیکھا۔ سر، آپ اس وقت مورگیوں میں؟ سسٹر نورین نے حیران ہو کر پوچھا۔ فرہاد کو خود کو کنٹرول کرنے میں چند سیکنڈ لگے۔ جی، یہ گارڈ کہاں ہے؟ میں اس کو چیک کرنے آیا تھا۔ اس نے اپنا لہجہ سخت کر لیا۔ سر، وہ نورین ایک دم گھبرا گئی۔ اس کی بہت مرتبہ رپورٹ ہو چکی ہے، وہ رات کو کمرے میں جا کر سو جاتا ہے۔ آپ کی ڈیوٹی اس وقت کہاں ہوتی ہے؟ فرہاد نے پوچھا۔ سر، میں راؤنڈ لے رہی تھی، مورگیوں کا دروازہ کھلا دیکھا تو یہاں آ گئی۔ فرہاد کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ اس نے اندر آ کر دروازہ بند نہیں کیا تھا۔ میں بھی دروازہ کھلا دیکھ کر ہی اندر آ گیا تھا۔ خیر، ایوری تھنگ از اوکے، آپ جائیں، راؤنڈ لیں۔ پھر وہی پراسرار خوفناک کمرہ تھا۔ آج اس کی نحوست اور بدبو میں اضافہ الگ ہی لگ رہا تھا۔ جیون داس کی شکل بھی مزید مکروہ لگ رہی تھی۔ تم نے تو کہا تھا کہ جیسے جیسے میں لوگوں کو قتل کروں گا رومیلا میں جان آتی جائے گی، مگر اس میں تو کوئی فرق نہیں آ رہا، بلکہ اس کی لاش خراب ہونے والی ہے۔ فرہاد سے گھور رہا تھا۔ جیون داس کو فرہاد کے غصے سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ بالکل کہا تھا اور ایسا ہی ہوگا، مگر بابو، میں نے یہ تھوڑی کہا تھا تو صرف پہلے قبر میں پیر لٹکائے ہوئے لوگوں کو قتل کر۔ بابو، اب آخری بھیڑ جوان خون کی چڑھا، بالکل جوان خون کی۔ جوان؟ میں جوان انسان کہاں سے لے کے آؤں مار ڈالنے کے لیے؟ تم نے مجھے کوئی عادی قاتل سمجھ لیا ہے کیا؟ فرہاد کا غصہ بڑھ رہا تھا۔ بابو، یہ تو تجھے سودا طے کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ اس وقت تو پوری دنیا کو لانے کے لیے تیار تھا۔ کیا 2 مہینوں میں ہی محبت کا بھوت اتر گیا تیرے؟ جیون داس خود بھی کسی بھوت سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ بکواس مت کرو۔ تانا فرہاد کی برداشت سے بہت زیادہ تھا۔ تو سمجھ کیا رہا ہے بابو؟ میں خود کم کشٹ اٹھا رہا ہوں۔ اس وقت ایک رات بھی آنکھ نہیں لگی ہے میری، سخت دشوار عمل کر رہا ہوں دیوی کے آگے۔ اب اگر تو نے ذرا سی بھی چوک کی، معمولی غلطی بھی کی تو سارا کھیل الٹ ہو جائے گا، قیامت آ جائے گی۔ جیون داس خون کی طرح سرخ آنکھیں گواہی دے رہی تھی کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہا، جانے کب سے مسلسل جاگ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر تیسرے قتل کے بعد بھی رومیلا زندہ نہ ہوئی تو ایک چوتھا قتل بھی کروں گا، اور وہ قتل تمہارا ہوگا۔ جیون داس کا کہکا بالکل نیچرل تھا۔ جیون داس ابھی ہنس ہی رہا تھا، مگر وجہ کچھ اور تھی۔ بابو، رومیلا جاگے گی، ضرور جاگے گی۔ تو آخری قتل تو کر کسی جوان انسان کا۔ میری دیوی کو جوان خون کی بھیڑ چاہیے، گرم خون کی۔ ملی دوبارہ زندہ ضرور ہوگی، مگر وہ تیری نہیں ہوگی، وہ میری ہوگی۔ میرے لیے کام کرے گی، ہر وہ کام جس کا میں اسے حکم دے گا۔ بابو، تو بس ایک ناکام مورا ہے۔ میں اس دنیا پر حکومت کروں گا، میں صرف نام کا جیون نہیں رہوں گا، میں سچ مچ مردوں کو جیون دیا کروں گا۔ اس مخصوص ٹوٹی ہوئی قبر میں بیٹھ کر جیون داس ایک گھناؤنا عمل کر رہا تھا۔ اس عمل کو عین اس وقت مکمل ہونا تھا جس وقت فرہاد آخری قتل کر ڈالتا۔
जीवन दास की देवी को मन माएगी भीख मिल जाती और जीवन दास को बेहिसाब शैतानी ताकतें हासिल हो जाती और हर वो शैतानी अमल पर कादिर हो जाता। वो कब्र में बैठ आने वाले हसीन वक्त के तसव्वुर से हंसे जा रहा था और चश्मे तसव्वुर में सारी कब्रों से मुर्दों को जिंदा होकर निकलते हुए देख रहा था। और फरहाद अपनी बेवकूफ़ी पर मातम कुना था और पछतावे की आग में जल जल कर मर रहा था। अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल एंड टच द बेल आइकन या और घंटी का बटन दबाना मत भूलिएगा। और अगर खुदा न खास्ता आपके साथ या आपके किसी जानने वाले के साथ ऐसा कोई वाक़या पेश आया हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।